अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और जहाँ जहाँ होंगे खुशहाल होंगे। तो जी आज हम जा रहे थे मेले पे, जो कि जर्मनी में मेरा फ़र्स्ट मेला है। मैं पाकिस्तान में भी कभी मेले पे नहीं गई, इसलिए मुझे कोई एक्सपीरियंस नहीं था कि मेले में क्या क्या होता है और मेला जो है वो कैसे लगता है। लेकिन जब आपका एक बेबी होता है तो आपको मेले पे जाना या घर से बाहर निकलना, बेशक वो पाकिस्तान है, बेशक वो यूरोप है या आप कहीं पे भी रह रहे हैं, थोड़ा सा टफ़ होता है कि ऐसा थोड़ी है कि आप अकेले हो और आपने बस चेंज किया और आप निकल गए। बेबी के साथ आपको सारी चीज़ें उसकी कैरी करनी पड़ती है, उसकी वागल लेनी पड़ती है और ऑल दैट। पाकिस्तानी जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि बेशक हम जहाँ पे भी हैं, लेकिन हम जो मर्ज़ी जो है वो ड्रेस पहने, लेकिन हमारा जो हिजाब है वो मस्ट है। क्योंकि हम वही बात है कि दुनिया तो कुछ दिन की है, कुछ देर की है। मैं सिर्फ अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता रही हूँ, मैं हरगिज़ किसी को पॉइंट नहीं कर रही, क्योंकि सबकी अपनी अपनी सोच है, सबका अपना अपना कल्चर है। सो हम पाकिस्तानी बेशक जिस हालत में हैं उसी में हम निकल जाते हैं, लेकिन हिजाब हमारा मस्ट है, क्योंकि ये दुनिया थोड़ी देर की है। यहाँ पे वापस तो हमने अल्लाह ताला के पास लौट के जाना है, बेशक इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, उसी की तरफ लौट के जाना है। सो हम कुछ करें या ना करें, हमने हिजाब तो लाज़मी लेना है, तो वो लेके तो चलें। हम चले गए मेले की तरफ। तो जर्मनी में यहाँ पे 2 बड़े मेले लगते हैं, एक अक्टूबर में जिसको अक्टूबर फेस्ट कहा जाता है, और एक स्प्रिंग में। ये जो अभी वाला मेला है ये स्प्रिंग का मेला है, जिसको फ्रूलिंग फेस्ट कहा जाता है। इससे भी बड़ा मेला होता है जो कि अक्टूबर में लगता है, वो अक्टूबर फेस्ट है। देखिए मैं यही मेला देख के इतना थक गई कि हमें ये मेला घूमते घूमते जो है वो ऑलमोस्ट 3 to 4 आवर्स लग चुके थे। अभी हम जो है वो यहाँ पे डिफरेंट कॉन्सर्ट्स होते हैं, उसके लिए आपको पहले रिज़र्वेशन करवानी पड़ती है। इस चीज़ का हमें बिल्कुल आइडिया नहीं था, तो हम अभी कंसर्ट्स वगैरह पे नहीं गए। और अभी हमने, क्योंकि हमारे साथ छोटा बेबी था, जिसकी वजह से ये है कि आप इतना जो है वो इन्वॉल्व हो के चीज़ों को नहीं देखते। लेकिन फिर भी हमने बहुत एंजॉय किया। यहाँ पे जो है वो बच्चों के लिए अलग झूले थे, जिसमें बच्चे कंफर्टेबल रहें, उनके लिए कोई जो है वो नुकसान ना हो। उसके बाद यहाँ पे ये था भूत बंगला, जो कि हमारे पाकिस्तान में कहा जाता है, और यहाँ पे जो कि यहाँ पे जर्मनी में इसको कहा जाता है गाइस्ट हाउस। तो ये है जी, ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे क्राउड था, काफ़ी ज़्यादा लोग जो हैं वो यहाँ पे एंजॉय कर रहे थे। सर यहाँ पे कुछ झूले ऐसे थे, एक रोलिंग कोस्टर था, एक यूरो कोस्टर था, एक अल्पाइना जो है वो बान था। यहाँ के जो जर्मन नाम है वो बता रही हूँ आपको। वो झूले ऐसे थे जैसे बचपन में जब हमें टीचर कहती थी ना कि मुर्गा बन जाओ, तो हम जब मुर्गा बनते थे, सॉरी मुर्गी बनते थे, तो हमें दुनिया उल्टी नज़र आती थी। वो कुछ झूले ऐसे थे कि वो ऊपर जाके बिल्कुल आप उल्टा, आपको पूरी जो एरिया है वो आपको उल्टा नज़र आता है। मैं तो झूले लेने के मामले में बिल्कुल ही निकम्मी हूँ, ज़ीरो। मैं पाकिस्तान में भी कभी झूले जो है मैं उनसे बहुत डरती हूँ, तो यहाँ पे भी मैंने एक भी झूला नहीं लिया। मैंने नहीं लिया तो फिर मेरे हस्बैंड ने भी नहीं लिया, कि हमारे साथ छोटा बेबी भी था जिसकी वजह से हम ले भी नहीं सकते थे। वैसे भी जितने भी झूले थे यहाँ पे वो काफ़ी डेंजरस थे, मतलब मैं तो नहीं ले सकती थी, हाँ शायद कोई ले सकता हो। या यहाँ पे अगर बड़ों के लिए झूले थे या एंजॉयमेंट थे, तो बच्चों के लिए भी उतना ही एनवायरनमेंट इन्होंने क्रिएट किया हुआ था। ये बच्चों के लिए जो 3 इयर्स तक बच्चे हैं उनके लिए अलग क्राइटेरिया था झूलों का, जो उससे बड़े बच्चे हैं उनके लिए अलग था, और जो जवान है उनके लिए अलग जो है वो एंटरटेनमेंट था। बाकी मेरी तो आधे रास्ते में बस हो गई थी। मैं कह रही थी अब बस, अब चलते हैं घर, फिर किसी दिन आ जाएंगे। ये जो फ्रूलिंग फेस्ट है ये आलमोस्ट जो है वो 2 to 3 वीक तक लगा रहता है, लेकिन इसकी जो प्रिपरेशन है वो इनको 3 to 4 मंथ्स पहले से ये स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि था भी बहुत बड़ा और काफ़ी खूबसूरत था, और इन्होंने काफ़ी वेल ऑर्गेनाइज तरीके से इसको जो है वो इसको प्रेजेंट किया था। क्राउड काफ़ी ज़्यादा था, लेकिन शोर इतना ज़्यादा नहीं था, मतलब सब लोग पुरसुकून तरीके से एंजॉय कर रहे थे। और जो था वो सिर्फ कॉन्सर्ट के अंदर होता है,
کیونکہ کانسرٹ کے اندر جو ہے وہ ڈفرینٹ کانسرٹس ہوتے ہیں اور ڈفرینٹ ٹائپ کا میوزک ہوتا ہے جو یہ لوگ سنتے ہیں، ان کا اپنا میوزک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ ایک جھولا تھا یورو کوسٹر، دیکھنے سے تو یہ سیدھی جلیبی کی طرح ہی تھا، لیکن مجھے کافی مزے کا لگ رہا تھا، بٹ میں نے لیا نہیں کیونکہ مجھے فوبیا ہے جھولوں سے۔ ایک یہ تھا جس کو ہم پاکستان میں کہتے ہیں آسمانی جھولا، مزے کا لفظ ہے نا کیونکہ جا کے آسمان سے لگتا ہے، لیکن یہاں پہ ہم اس کو آسمانی جھولا نہیں کہہ سکتے، باہر آ کے ہم تھوڑے سے سوفسٹیکیٹڈ تو لازمی ہو ہی جاتے ہیں۔ تو یہ اسپن ویل تھا اور یہ کافی بڑا جھولا تھا یہاں پہ، اور ایک یہ تھا، اور یہ والا جو جھولا ہے اس کا نام تو ہے مجھے نہیں پتہ، بٹ یہ اتنا ڈینجرس تھا کہ اوپر جا کے یہ کھڑا ہو جاتا ہے اور ایک دم جو ہے وہ اس کو اوپر سے نیچے پھینکتے ہیں، اور اس میں تو ہارٹ اٹیک آنے کے 150% چانسز ہیں میرے۔ اس کے بعد جی ایک اور جھولا تھا، یہ کافی مزے کا تھا، اس کا نام تھا بریکنگ ڈانس، اور واقعی جب آپ اس میں بیٹھتے ہیں نا تو اس میں آپ ایک دفعہ بریک ڈانس ضرور کرتے ہیں، جس کو ڈانس نہیں بھی آتا نا اس کا ڈانس بھی نکل آتا ہے اس کے اندر، اور یہ دیکھنے سے مجھے بہت مزے کا لگ رہا تھا، اور یقیناً جو اس کے اندر لوگ بیٹھے ہوں گے ان کو بھی مزہ آ رہا ہوگا، بٹ میں نہیں لے سکتی، آئی ہیو اے فوبیا۔ آپ کو کافی زیادہ جو ہے وہ جھولے نظر آئیں گے، کافی ٹائپ کے، ایک یہ تھا اس کو سوئنگ رائڈ کہا جاتا ہے، وہ جو ہم بچپن میں پینگ لیتے تھے نا وہ تو ہم نیچے لے لیتے تھے، لیکن یہ آج کل کی پینگیں جو ہے نا یہ اوپر جاتی ہیں آسمان پہ سیدھی، آسمان بھی کافی خوبصورت لگ رہا تھا۔ تو جی یہ وہ والا جھولا تھا جو آپ کو ایک دم اوپر لے کے جاتا ہے اور پھر ایک دم زمین پہ پٹک کے مارتا ہے، جیسے ہم کبھی کسی کے ساتھ بڑی بڑی امیدیں رکھ لیتے ہیں اور جب ہماری امید پیک پہ جاتی ہے اور وہ ہماری امید توڑ کے پٹک کے نیچے مارتی ہے، تو یہ جھولا بالکل سیم ویسا ہی تھا۔ اس لیے آپ کو کبھی کسی سے امید نہیں رکھنی چاہیے، ہاں اللہ تعالیٰ پہ آپ یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ سے مجھے لگتا ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ سے امیدیں نہیں ہونی چاہیے، آپ کو اللہ تعالیٰ پہ پختہ یقین ہونا چاہیے۔ جب ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پہ پختہ یقین ہوتا ہے تو ہمارا ہر کام جو ہے وہ آسانی سے ہو جاتا ہے۔ تو لوگوں سے امیدیں لگانے سے بہتر ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دل لگا کے پختہ یقین رکھیں۔ تو یہ جی تھی میلے کی کہانی، اور یہ تھا جی میلہ جو کہ میں نے تو اپنی لائف میں فرسٹ ٹائم دیکھا، کیونکہ پاکستان میں کہا جاتا ہے کہ ہمارے اماں ابا جو تھے وہ یہ کہتے تھے کہ میلے پہ نہیں جانا، میلہ اچھی چیز نہیں ہے، آئی ڈونٹ نو وہ ایسا کیوں کہتے تھے، بٹ یہاں کا میلہ مجھے اچھا لگا۔ یہاں پہ جو ہے وہ سب نے ایک میلے کا کاسٹیوم پہنا ہوا تھا، شارٹ فراکس تھی جو کہ کافی خوبصورت لگ رہے تھے سب یہاں پہ، کیونکہ ان کا اپنا کلچر ہے، تو یہ اپنے کلچر کو جو ہے وہ نہیں بھولتے، اپنے ان کی ڈریسنگ ان کی ہر چیز جو ہے، لیکن ہم پاکستانی ایسے ہیں کہ جب ہم پاکستان سے باہر نکلتے ہیں تو شاید ہم اپنے کلچر کو، اپنے لینگویج کو پیچھے چھوڑ جاتے ہیں کہیں، بٹ ہمارا پاکستان جیسا بھی ہے جو بھی ہے وہاں کی ہر چیز خوبصورت ہے، اور یہاں پہ آنے کے بعد آپ کو اپنا ملک جو ہے وہ کافی یاد آتا ہے، پردیس تو پردیس ہی ہے۔ باقی کافی زیادہ ہم نے انجوائے کیا، جب ہم گئے تھے جب دن تھا، ہمارے آتے آتے جو ہے وہ شام ہو گئی، رات ہو گئی، تو بس یہی تھا جو میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دوں، آپ کو بھی جرمنی کا میلہ دکھا دوں۔ یہاں پہ ڈفرینٹ فوڈ سٹالز بھی لگے ہوئے تھے، اور پورے میلے میں خوشبو ہی خوشبو تھی کھانے کی۔ جب ہم ملک شیک بناتے ہیں تو جو فروٹس ہم ڈالتے ہیں ان کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے، ککھ نہیں رہتا ہے۔ اسی طرح یہ ایک جھولا تھا جس کا نام تھا شیک شیک، تو اس میں بھی آپ کی ہڈی پسلیوں کا ککھ نہیں رہے گا جب آپ یہ لیں گے، بٹ خیر مزہ تو ہوگا، 2 منٹ تک آپ کو اپنا ماں باپ بھی بھول جائیں گے، جس طرح یہ شیک شیک کرے گا آپ کو اوپر نیچے آگے پیچھے گھمائے گا، لیکن انجوائے کرنے کے لیے تو یہ چیزیں مزے کی ہیں، بیسٹ ہیں، بٹ کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے میں نہیں لے سکتی، تو میں سوچتی ہوں کہ ان کو بھی ان کی کڈنیز لیور جو ہے وہ آگے پیچھے لازمی ہوا ہوگا۔ یہ جو جرمن آنے کی باقی کی اسٹوری رہ گئی تھی وہ میں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ہوپ سو آپ نے میرے ساتھ میلے کو ضرور انجوائے کیا ہوگا۔ جو لوگ یہاں نہیں آ سکتے وہ میرے ولاگ میں میلہ ضرور دیکھ سکتے ہیں، کافی جو ہے وہ مزے کا میلہ تھا۔ اوکے، اللہ حافظ۔